Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم سامعین کرام دوستو بھائیو بزرگو ساتھیو اور قابل احترام بہنوں اور ماؤں میں آپ کے سامنے صحیح اگر میں اپنے دل کی بات کہوں تو میں کوئی تقریر کرنے آپ کے سامنے نہیں آیا ہوں اور نہ ہی جوش خطابت دکھانے آپ کو آیا ہوں اور ہم میں سے جتنے بھی لوگ ہیں جتنے بھی علماء کرام ہیں جنہوں نے تقریریں کی ہیں ان کا مقصد بھی یہ نہیں ہے مقصد یہ ہے کہ ہم نے یہاں جو پروگرام رکھا ہے اصلاح معاشرہ کے عنوان کے تحت کہ اگر ہمارے سماج میں ہماری سوسائٹی میں ہمارے معاشرے میں ہم یہ تسلیم کریں کہ کچھ برائیاں ہیں اور اگر ہم اپنے سماج پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے سماج میں اور سماج افراد سے بنتا ہے ہم لوگوں سے سماج بنتا ہے تو ہمارے اندر کچھ کمزوریاں ہیں کچھ برائیاں ہیں کچھ کمیاں ہیں کچھ گناہ ہیں ایک بات تو یہ کلیئر ہے کہ ہمارے اندر کمی ہے کیونکہ اگر کسی بیمار شخص کو اپنی بیماری کا اعتراف نہیں ہوگا تو وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جائے گا اگر کسی بیمار کو یہ احساس ہی نہ ہو کہ وہ بیمار ہے تو پھر وہ کوئی علاج نہیں کروائے گا وہ دوا استعمال نہیں کرے گا تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا احساس ہو کہ ہمارے سماج میں برائی ہے کیونکہ دیکھیں ہو سکتا ہے کہ میری باتیں غیر ترتیب کے ساتھ نہ ہو غیر مرتب ہو لیکن اصل جو جڑ ہے اس تک پہنچنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے اس وقت جس سماج میں زندگی گزارتے ہیں لاپرواہی کا سماج ہے غفلت کا سماج ہے ایسا سماج ہے جس کے افراد ہم ہیں میں ہوں کوئی الگ نہیں میں ہوں آپ ہیں ہم ایسی زندگی گزار رہے ہیں کہ ہمیں ہوش نہیں ہے کہ بیٹا کیا کر رہا ہے بیٹی کیا کر رہی ہے ہماری بیوی کیا کر رہی ہے میرا چھوٹا بھائی کیا کرتا ہے میرے بڑے بھائی کیا کرتے ہیں ہمیں کسی بات کا ہوش نہیں اور ہوش کا مطلب یہ ہے جو میں چونکہ میرا موضوع نشہ اور نشہ میں بہت ساری چیزیں شامل ہیں موضوع یہ ہے کہ کیا آپ کے دماغ میں کبھی بات آئی کہ آپ نے چھوٹے بھائی کو دیکھا کہ وہ سگریٹ پی رہا ہے وہ تمباکو کا استعمال کر رہا ہے میں ابھی بڑی چیزوں پر نہیں جاؤں گا وہ تمباکو کا استعمال کر رہا ہے یا وہ بیڑی کا استعمال کر رہا ہے کبھی آپ نے خود اپنے دماغ پر زور ڈالیے اپنے دل پر ہاتھ رکھیے آپ نے محسوس کیا کہ وہ برا کر رہا ہے صرف اتنا کیا آپ نے محسوس کیا کہ اگر آپ کے والد سگریٹ پیتے ہیں آپ کا بیٹا سگریٹ پیتا ہے آپ کا بھائی سگریٹ پیتا ہے آپ کا دوست سگریٹ پیتا ہے کیا آپ نے یہ محسوس کیا کیونکہ یہ ایمان کا آخری درجہ ہے اگر
سماج کے افراد میں یہ رمق بھی موجود نہیں ہے یہ احساس بھی موجود نہیں ہے کہ غلط غلط ہے تو پھر اصلاح کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو سکتی تو میں وہ سادہ بات بولتا ہوں سادہ بات اگر میرا بیٹا سگریٹ پیتا ہے کیا مجھے تکلیف ہوئی کیا میں نے محسوس کیا کہ وہ غلطی کر رہا ہے کیا میں نے محسوس کیا کہ وہ گناہ کر رہا ہے نبی کی مخالفت کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کے فرامین کی مخالفت کر رہا ہے اگر یہ محسوس آپ نے کیا ہے تو آئندہ کی باتیں کامیاب ہو سکتی ہیں آئندہ کے علاج کامیاب ہو سکتے ہیں ورنہ کوئی فائدہ نہیں ورنہ بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو موضوع کیا ہے نشہ اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنے نبی کو مکہ میں مبعوث کیا تو وہاں جو نشے کی چیز تھی وہ شراب تھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں شراب کو حرام کر دیا میں اس کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون انما يريد الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فهل انتم منتهون یہ اس سماج کی جو صورتحال تھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اے ایمان والو شراب جوا انصاب چاہے آپ اسے بت کی تفسیر مانیں کہ بت یا جہاں وہ جگہیں جہاں پر بتوں کے لیے قربانی دی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شراب جوا اور وہ بت وہ ازلام اور فال کے تیر کا مطلب یہ ہے کہ ان کا یہ رواج تھا ان کی یہ عادت تھی کہ اگر سفر پہ جانا ہوتا تو وہ اپنے کاہن کے پاس جاتے اپنے پجاری کے پاس جاتے اور اس کے پاس تین تیر رہا کرتے تھے ایک میں لکھا ہوتا ہاں ایک میں نہیں اور ایک میں لکھا ہوتا کچھ نہیں نیوٹرل ہوتا اس کے بعد اس تیر کو ہلاتا اور جو بھی تیر نکالتا تو تفصیل میں نہیں جائیں گے ہم لوگ کہ اگر ہاں ہے تو گویا کہ جاؤ نہیں ہے تو مت جاؤ اور اگر نیوٹرل ہے تو دوبارہ اس عمل کو دہرایا جائے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس زمانے میں شراب لوگ پیتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے مدینہ میں شراب حرام کر دی صحابہ کرام نے جب اس آیت کو سنا تو کہا سمعنا واطعنا ہم نے سنا بھی اللہ تعالیٰ کے فرمان کو اور ہم اسے مانیں گے بھی اور ہم لوگ جانتے ہیں خطبہ کرام سے آپ سنتے رہتے ہیں کہ مدینہ کی گلیوں میں شراب بہی صحابہ کرام نے شراب بہا دی اور صرف شراب ہی نہیں بہائی جس برتنوں میں وہ شراب رکھتے تھے صحابہ کرام نے ان برتنوں کو توڑ دیا اپنی اطاعت بتلانے کے لیے کہ ہم نبی کی بات اس حد تک ماننے والے ہیں اللہ تعالیٰ کے فرمان کو اس حد تک ماننے والے ہیں وہ ایک سماج کی صورت تھی شراب ان کے ہاں رائج تھی اللہ تعالیٰ نے شراب کو حرام کر دیا صحابہ کرام نے اس کو مان لیا اور صحابہ کرام نے شراب نوشی چھوڑ دی اب آئیے میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا اس لیے کہ وقت میرے پاس کم ہے اب آئیے ہمارے سماج کی طرف کہ آج ہمارے سماج میں نشہ کی کیا کیا چیزیں رائج ہیں ایک تو یہ بات دوسری بات یہ ہے کہ اس میں دو اہم چیزیں ہیں ایک تو آپ کہہ سکتے ہیں تمباکو سگریٹ اور بیڑی کا مسئلہ ہے اور اس کے بعد دوسرا جو پوائنٹ ہے جو دوسرا مسئلہ ہے وہ ڈرگس کا مسئلہ ہے منشیات کا مسئلہ ہے تو جہاں تک سگریٹ کے بارے میں ہے تمباکو کے بارے میں ہے بیڑی کے بارے میں ہے شیطان نے ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے دلوں میں یہ وسوسہ ڈال دیا ہے اور اس وسوسے کا شکار بعض وہ لوگ بھی ہو گئے ہیں جو اہل علم ہیں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو تمباکو کا استعمال کرتے ہیں یا ایسے پان کا استعمال کرتے ہیں جس میں تمباکو ہے اور کوشش کرتے ہیں کہ یہ ثابت کیا جائے کہ تمباکو حرام نہیں ہے سگریٹ حرام نہیں ہے یا بیڑی حرام نہیں ہے اس لیے مکروہ ہے اس لیے اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے تو پہلے تو اس مسئلے کی وضاحت ہونی چاہیے کہ تمباکو حرام ہے تمباکو حرام ہے سگریٹ حرام ہے بیڑی حرام ہے اور وہ پان جس میں تمباکو ڈالا جاتا ہے یہ حرام ہے کیوں
کیونکہ آج ہمارے سماج میں سوسائٹی میں نشے کی جو لت ہے، نشے کی جو بات ہے جو آگے ڈرگس تک جاتی ہے، آگے منشیات تک جاتی ہے، اس کی بنیاد ہم فراہم کرتے ہیں اپنے گھروں میں، اپنے محلوں میں اس کی بنیاد ہم فراہم کرتے ہیں۔ تو پہلی یہ جو بات کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ تمباکو، یہ بیڑی، یہ تمباکو والے پان، یہ سگریٹ، یہ تمام چیزیں حرام ہیں۔ یہ تمام چیزیں حرام ہیں، ہر وہ چیز جو نشہ لائے وہ حرام ہے۔ اور بھی دلیلیں ذکر کروں گا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کل مسکرن، دیکھیے بہت قاعدے کی بات ہے، آپ نے فرمایا کل مسکرن خمرن و کل مسکرن حرام۔ آپ نے امت کو ایک قاعدہ دیا ہے کہ ہر نشے والی چیز شراب ہے۔ اس کے اس بات پر مت جائیے کہ وہ پینے والی چیز ہے یا کھانے والی چیز ہے یا انجیکشن سے انجیکٹ کی جاتی ہے یا ناک سے سونگھی جاتی ہے۔ آپ نے فرمایا ہر وہ چیز جو نشہ لائے وہ خمر ہے۔ میں شراب کا ترجمہ بھی نہ کروں تو بہتر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر وہ چیز جو نشہ لائے وہ خمر ہے، گویا کہ ہر وہ چیز، تمباکو اگر نشہ لاتا ہے تو وہ حرام ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے اس آیت میں شامل ہے، اس آیت کے حکم میں شامل ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر، کہ اے ایمان والو تمہارے لیے شراب یعنی خمر اور جوا تمام چیزیں حرام کر دی گئی ہیں۔ اس حدیث کے اعتبار سے اگر تمباکو نشہ لاتا ہے تو تمباکو حرام ہے۔ اور میرا ایک تجربہ ہے کہ تمباکو میں نشہ ہے، تمباکو میں نشہ ہے۔ یہ آپ اس آدمی سے پوچھئے جو آدمی تمباکو نہیں کھاتا ہے۔ پڑھائی کے زمانے میں ایک دفعہ دوسرے دن امتحان کا وقت تھا، ایک ساتھی نے مجھے گل کرنے کے لیے، میرے دانت میں درد ہو رہا تھا، ایک ساتھی نے گل، آپ جانتے ہوں گے جو وہاں یو پی بہار کے لوگ ہیں، کہ گل کرنے کے لیے دیا۔ وہ جب گل میں نے اپنے دانت پر لگایا، مجھے پتہ نہیں تھا کہ ایسا ہوتا ہے، جیسے ہی میں نے اپنے دانت پر لگایا میں ایسا لگ رہا تھا جیسے میں بے ہوش ہو جاؤں گا، میں ایسا لگ رہا تھا جیسے میں بے ہوش ہو جاؤں گا، میں اس کے بعد کچھ پڑھ نہیں سکا، مجھے جا کر سونا پڑا۔ تو یہ ہے نشہ، یہ ہے نشہ۔ تو تمباکو اس میں نشہ ہے، اور جب تمباکو میں نشہ ہے تو وہ خمر ہے، اور جب وہ خمر ہے تو وہ قرآن کے حکم میں شامل ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے خمر کو حرام قرار دیا ہے۔ تو نشے، یہ جو تمباکو ہے، بیڑی ہے، سگریٹ ہے، تمام چیزیں، یہ چیزیں پہلی بات تو یہ کہ حرام ہے۔ کیوں حرام ہے؟ کیونکہ یہ خمر کے حکم میں شامل ہیں۔ ابھی میں ڈرگس کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ دوسری بات، اگر ڈرگس کو بھی شامل کر لیتے ہیں فی الحال ایک ہی ساتھ کیونکہ وقت کم ہے، جس طرح تمباکو، بیڑی، سگریٹ، یہ تمام چیزیں حرام ہیں، اسی طرح ڈرگس حرام ہے۔ جتنے بھی ڈرگس ہیں، جتنے بھی منشیات ہیں، چاہے وہ کوکین ہو، افیوم ہو، یا کوئی بھی چیز ہو، ایم ڈی استعمال کرنے والے، اور بہت ساری گولیاں آتی ہیں جسے لوگ استعمال کرتے ہیں، ہیروئن ہو، پاؤڈر کی شکل میں ہو، سونگھنے کے انداز میں ہو، کسی بھی انداز میں ہو، یہ چیزیں اگر نشہ لاتی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل مسکرن خمرن، ہر نشے والی چیز خمر ہے، شراب ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ نے شراب کی حرمت کا جو حکم دیا ہے یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں، یہ تمام چیزیں حرام ہیں۔ اس لیے اس کو سمجھیے، شیطان کے بہکاوے میں مت آئیے، کیونکہ باتیں چونکہ بہت ساری ہیں، کیونکہ ہمارے جو بستیاں ہیں، ہمارے بستیوں کی پہچان آج کیسے ہو رہی ہے، میں افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے، میں بھی اسی معاشرے کا پروردہ ہوں، میں بھی اسی معاشرے میں رہنے والا ہوں، کہ آپ مسلم معاشرے میں چلے جائیں، مسلم محلے میں چلے جائیں، افسوس کی بات ہے کہ آپ کو میڈیکل نہیں ملے گا، دوائیوں کی دکان نہیں ملے گی آپ کو، آپ کو کاپی کتاب کی اسٹیشنری کی دکان نہیں ملے گی، آپ کو ضروریات کی دکان نہیں ملے گی۔ اگر کوئی چیز آپ کو ملے گی جو 24 گھنٹے میں زیادہ کھلی رہتی ہے، جس پر زیادہ بھیڑ ہوتی ہے، جس کے گاہک زیادہ ہیں، وہ پان کی دکان ہے۔ پان کی کون سی دکان ہے جس کے گاہک سب سے زیادہ ہیں؟ اور مسلم محلے میں ایسا ہے، مسلم محلے میں
جس اسلام کے ماننے والے نبی سے محبت کا دم بھرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے محبت کا دم بھرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے محبت کا دم بھرتے ہیں اپنے آپ کے مسلمان کا دعویٰ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں میری یہ جو بات ہے باتیں بہت ساری ہو سکتی ہیں یہ بات چھوٹی مت ہے چھوٹی نہیں ہے اس کو ہلکے میں مت لیجئے گا ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اپنے سماج کی اصلاح کریں گے ہم نے یہاں یہ پروگرام اس لیے رکھا ہے کہ ہم اپنے سماج کی اصلاح کریں گے اور جن چیزوں کو اللہ یا اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے اپنے سماج سے اس چیز کو ختم کریں گے اس چیز کو دور کریں گے تو کیا آپ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ مجھ سے وعدہ مت کیجئے اپنے آپ سے وعدہ کیجئے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیجئے کیا آپ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ اگر سگریٹ پیتے تھے چھوڑ دیں گے اگر بیڑی پیتے تھے چھوڑ دیں گے اگر تمباکو کھاتے تھے چھوڑ دیں گے اگر تمباکو والا پان استعمال کرتے تھے چھوڑ دیں گے اگر آپ پان کی دکان یہ کڑوی بات ہے یہ کڑوی گولی ہے نگلیں یا اگلیں اگر پان کی دکان چلاتے تھے اگر پان کا تمباکو کا سگریٹ کا بیڑی کا کاروبار کرتے تھے افسوس کی بات یہ ہے آپ لوگوں کو شاید پتا ہوگا کہ بیڑی بیچنا تو خیر ہے ہی ہے مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو بیڑی بنانے کے کاروبار میں ہے مدراس میں بہت سارے جگہوں پر مسلمان بڑے بڑے کاروباری ہیں جو بیڑی تیار کرتے ہیں بیڑی بیچتے ہیں معاشرے میں بیڑی کو رائج کرتے ہیں جبکہ ہم قرآن و حدیث کے اعتبار سے ہم یہ سن رہے ہیں یہ دیکھ رہے ہیں کہ تمباکو بیڑی سگریٹ یہ تمام چیزیں حرام ہیں تو کیا جو آدمی کڑوی بات ہے پان کی دکان چلاتا ہے کیا وہ یہ وعدہ کرے گا کہ وہ پان کی دکان بند کر دے گا اگر یہ وعدہ ہے اگر دل میں یہ بات ہے تو اصلاح معاشرہ کی امید قائم ہے امید بچی ہے اگر یہ احساس نہیں ہے جذبہ نہیں ہے ایک کان سے سنیں گے جیسا ہم کرتے ہیں ایک کان سے سنیں گے دوسرے کان سے نکال لیں گے تو میں آپ کے سامنے لاکھوں دلیلیں پیش کروں قرآن کی آیتیں پڑھوں حدیثیں آپ کو بتلاؤں اس کا کوئی فائدہ نہیں تو پہلی بات یہ سمجھیے پہلی دلیل دونوں چاہے وہ تمباکو کا مسئلہ ہو ڈرگس کا مسئلہ ہو یہ دونوں چیزیں حرام ہیں یہ دونوں چیزیں اس لیے حرام ہیں کہ نبی نے کہا کہ نشے والی چیز وہ خمر ہے اور اللہ تعالیٰ نے خمر کو اہل ایمان کے لیے مسلمانوں کے لیے حرام کیا ہے یہ نقطہ ہے اس کو سمجھیے نبی کے اس حدیث کے بیان کرنے کا فائدہ یہی ہے کہ آپ نے کہا کل مسکرن خمر کہ ہر نشے والی چیز خمر ہے اگر کسی کے بعد دماغ میں نہیں آتی ہے تو میں چند اور دلیلیں دیتا ہوں تاکہ آپ اس کی حرمت کو سمجھیں دوسری دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں یہ کہا کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا کہ اپنے آپ کو قتل نہ کرو اپنی جان نہ دو اپنے آپ کو نہ مارو بے شک اللہ تعالی تم پر رحم کرنے والا ہے ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو تو قرآن سے ہمیں پتہ یہ چلا کہ اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہیں ڈالنا چاہیے اور اس کے بعد آپ آسان جو ذریعہ ہے معلومات کے حاصل کرنے کا صحیح انداز میں آسانی کے ساتھ آپ نیٹ پہ چلے جائیے کسی اور سائٹ پر نہیں جا سکتے کم سے کم WHO آپ جانتے ہوں گے کہ عالمی جو صحت کی تنظیم ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اس کی سائٹ پر آپ چلے جائیے اور اس کے بعد ڈھونڈیے سرچ کیجئے کہ بیڑی کے نقصان تمباکو کے نقصانات کیا ہیں ڈرگس کے نقصانات کیا ہیں الکوہل کے نقصانات کیا ہیں میں چند باتیں آپ کے سامنے چند نمونے کے طور پر باتیں رکھتا ہوں اگر آپ جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ان لوگوں نے لکھا یہ ہے کہ ہماری جو پچھلی صدی تھی جس کو ہم 20ویں صدی کہتے ہیں 20ویں صدی کب سے شروع ہوتی ہے
1901 سے لے کر 2000 تک یہ ہماری 20ویں صدی تھی. اب جس صدی میں ہم ہیں یہ ہماری 21ویں صدی ہے. 20ویں صدی میں صرف تمباکو سے ہلاک ہونے والے, صرف تمباکو سے مرنے والوں کی تعداد کتنی ہے آپ تصور کیجئے, کتنی ہے آپ اندازہ لگائیے. 100 سال میں صرف تمباکو سے کتنے انسان مرے ہیں, کتنے کوئی بولے گا اندازہ لگائیے کتنے؟ 10 لاکھ نہیں, 10 کروڑ. 100 سال میں صرف تمباکو سے 10 کروڑ انسان مرے ہیں. اور یہ یہاں وہاں کی کہانی نہیں ہے, آپ جا کے ان کی سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں, آپ ڈھونڈ سکتے ہیں. 100 سال میں ہم نے صرف تمباکو کے استعمال سے 10 کروڑ لوگوں کو گنوایا ہے. اور ان کی یہ بھی جو ہے پیشین گوئی ہے, یعنی توقع یہ ہے کہ اگر جس رفتار سے تمباکو کا استعمال ہم کر رہے ہیں, جس رفتار سے تمباکو کا استعمال ہو رہا ہے, اگر یہی ٹرینڈ رہا, یہی رفتار باقی رہی, تو ہماری جو صدی ہے, جو 21ویں صدی ہے, اس میں مرنے صرف تمباکو سے, تمباکو سے مرنے والوں کی تعداد کتنی ہوگی اب اندازہ لگائیے. پہلے 10 کروڑ, اب اندازہ لگائیے کہ اگلی اس صدی میں تمباکو کھانے کی وجہ سے, جس میں کھانے والے آپ بھی ہو سکتے ہیں, بہت ساری باتیں انشاءاللہ رکھوں گا, کوشش کروں گا کچھ باتیں رکھوں, کتنے لوگ مریں گے؟ 1 بلین لوگ, 1 ارب لوگ مریں گے. 100 کروڑ, پچھلی صدی میں 10 کروڑ مرے تھے, اس صدی میں اگر تمباکو کا استعمال, اس میں تمباکو سگریٹ بیڑی ہے, اگر اسی طرح جاری رہا تو اس صدی میں 100 کروڑ, 1 ارب یعنی 100 کروڑ لوگ مریں گے. یہ صرف ایک ہمارے رونگٹے کھڑے کرنے کے لیے کافی ہے, ہمیں جھنجھوڑ دینے کے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو, اپنے آپ کو قتل نہ کرو. یہ جو جسم ہے یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ لن تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس, کہ کسی بھی انسان کے پیر جہاں اس کا حساب لیا جائے گا قیامت کے دن, وہاں سے نہیں ہٹیں گے یہاں تک کہ اس سے 5 چیزوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اس کی عمر کے بارے میں, فیما افناہو, اس نے عمر کہاں لگائی, اس کی جوانی کے بارے میں, جوانی کہاں خرچ کی, اس کے مال کے بارے میں, مال کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا, اور اس کے علم کے بارے میں, جو علم اسے دیا گیا تھا اس نے اس پر کہاں تک عمل کیا, اور اس کے جسم, بعض روایتوں میں اس کے جسم کے بارے میں کہ اس نے اپنے جسم کا کیسے استعمال کیا. تو جب محشر میں آپ جائیں گے, اس کو ذہن میں رکھیے, محشر میں آپ جائیں گے, ایسا نہیں ہے کہ آپ چھوڑ دیے جائیں, آپ سے سوال ہوگا ان وقتوں کے بارے میں جو آپ نے گنوایا, اور اسی پر اکتفا نہیں ہے. یہ جو جسم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس جسم کے بارے میں بھی آپ سے سوال ہوگا, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مشہور حدیث ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, انہوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نعمتان مغمون فیہما کثیر من الناس الصحۃ والفراغ, کہ اللہ تعالیٰ کی دو نعمتیں ایسی ہیں جو انسانوں کو دی گئی ہیں, لیکن انسانوں کی اکثریت, زیادہ تر لوگ مغبون, مغبون یعنی ان کو وہ فائدہ نہیں اٹھا پاتے, ان کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے, اس کا وہ صحیح استعمال نہیں کر پاتے. دو نعمتیں ایسی ہیں, ایک نعمت کیا ہے؟ صحت کی نعمت. صحت کی نعمت ایسی ہے کہ لوگ اس کی قدر نہیں جانتے. سعودی عرب میں ہاسپٹلس میں بات آئی تو ذکر کی جائے, ہسپتالوں میں وہاں ایک جملہ لکھا ہوتا ہے کہ الصحت تاج علی رؤوس الاصحاء لا یراها الا المرضى. وہاں کے ہاسپٹلس میں ایک جملہ لکھا ہوتا ہے کہ صحت ایک ایسا تاج ہے جس کو صرف بیمار لوگ دیکھتے ہیں. تندرستی, انسان کی صحت مندی ایسا تاج ہے جو پہننے والا نہیں دیکھتا, بیمار آدمی اس تاج کو دیکھتا ہے.
بہرحال یہ صحت یہ تندرستی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور دوسری نعمت فراغ یہ جو فرصت کے اوقات ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے تو اس کو سمجھیے کہ جو دوسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے آپ کو قتل نہیں کرنا ہے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہیں ڈالنا ہے صحت اتنی بڑی نعمت ہے اور انسان سے اس کے جسم کے بارے میں سوال کیا جائے گا اور ہم کیا کر رہے ہیں کہ چاہے وہ تمباکو کے ذریعے تمباکو میں اس لیے کہہ رہا ہوں تمباکو میں زیادہ اس لیے یہاں زور ڈال رہا ہوں کہ ڈرگس کا مسئلہ ہے لیکن ڈرگس کا مسئلہ ایسا ہے کہ بہرحال اس کا استعمال نسبتاً کم ہے اس کا استعمال ڈرگس کا استعمال ہمارے سماج میں نسبتاً کم ہے اس کا بھی استعمال بہت لیکن نسبتاً کم ہے وہ چیز جس کی لوگ اہمیت نہیں سمجھ رہے ہیں اور جو اعداد و شمار جو میرے پاس اعداد و شمار ہیں جو باتیں میں لکھ کر لایا تھا اس کا بھی اندازہ یہی ہے کہ تمباکو سے مرنے والے زیادہ ہیں بہ نسبت ڈرگس سے تمباکو کا استعمال کرنے والے زیادہ ہیں بہ نسبت ڈرگس کے تو اس لیے میں تمباکو کی بات زیادہ کر رہا ہوں کہ تمباکو کو آسان مت سمجھیے جتنے لوگ سگریٹ یا تمباکو کا استعمال کرتے ہیں رپورٹ یہ ہے اسی کی تمام رپورٹیں ہیں رپورٹ یہ ہے کہ اس میں سے آدھے لوگ تمباکو کے استعمال سے مریں گے جتنے لوگ بھی آج سگریٹ پی رہے ہیں تمباکو کا استعمال کر رہے ہیں یا بیڑی کا استعمال کر رہے ہیں آدھے لوگ 50% لوگ اس تمباکو یا بیڑی کے استعمال سے مریں گے ایک اور بات کہہ کے میں آگے بات کو بڑھاتا ہوں اسی طرح کہ آپ کو پتا ہے کہ ہر سال تمباکو کے استعمال سے کتنے لوگ مرتے ہیں ہر سال کتنے لوگ مرتے ہیں ہر سال تمباکو کے استعمال سے دنیا میں 60 لاکھ لوگ مرتے ہیں کتنے لوگ 60 لاکھ لوگ ہر سال مرتے ہیں اور عجیب بات یہ ہے افسوس کی بات اور سمجھنے کی بات یہ ہے یہ بھی دین کا حصہ ہے اس کو سمجھیے یہ جو اعداد و شمار ہے میری باتیں یہ بھی دین کا حصہ ہیں ایسا نہ سمجھے کہ اصلاح معاشرہ کی بات سماجی برائیوں کی بات دین کا حصہ نہیں ہے یہ بھی دین کا حصہ ہے اس کو سمجھیے اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو 60 لاکھ مرنے والے 60 لاکھ لوگ ہیں اس میں سے تقریباً 6 سے 8 لاکھ لوگ وہ ہوتے ہیں جنہوں نے کبھی تمباکو کا استعمال نہیں کیا بیڑی کا استعمال نہیں کیا سگریٹ کا استعمال نہیں کیا پھر مرتے کیسے ہیں مرتے ہیں سگریٹ ہی سے لیکن انہوں نے کبھی بیڑی کا یا تمباکو کا یا سگریٹ کا استعمال نہیں کیا ہے وہ مرتے ہیں اس چیز سے جس کو آج اصطلاح میں کہا جاتا ہے سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ آپ دھواں اڑاتے ہیں آپ سگریٹ کا استعمال کرتے ہیں آپ کا بچہ سگریٹ کا استعمال نہیں کرتا لیکن آپ اسے مار رہے ہیں تو جو 60 لاکھ لوگ ہیں جس میں سے 6 سے 8 لاکھ لوگ جو مرتے ہیں وہ لوگ ہیں جو ٹرین میں سفر کرتے ہیں بغل والا سگریٹ پیتا ہے جو بسوں میں سفر کرتے ہیں بغل والا سگریٹ پیتا ہے جو آفس میں کام کرتے ہیں بغل والا سگریٹ پیتا ہے جو گھر میں رہتے ہیں ان کے والد سگریٹ پیتے ہیں یا بچہ سگریٹ پیتا ہے یا بیوی کا شوہر سگریٹ پیتا ہے اور یہ بھی ہے یہ بھی دکھا گیا کیسز ہیں یہ تمام باتیں ہیں موجود ہیں کہ بہت سارے بچوں کی موت اچانک ہوئی ہے شیرخوار دودھ پینے والے بچوں کی موت یا وہ بچے جو ابھی ابھی پیدا ہوئے ہیں ان کی موت ہوئی ہے اور موت کا سبب کیا ہے والد کا سگریٹ پینا اس کے علاوہ موت کا کوئی سبب نہیں پایا گیا ایسے بچے پیدا ہوتے ہیں جو لنگڑے ہیں لولے ہیں اپاہج ہیں یا ان کا دماغ کام نہیں کرتا دماغی اعتبار سے وہ معذور ہیں اس کی وجہ کون ہے اس کی وجہ وہ آدمی ہے جو اس بچے سے سب سے زیادہ محبت کرنے کا دعویٰ کر رہا ہے اس کے معذور ہونے کی وجہ اس کے لنگڑا ہونے کی وجہ اس کے لولا ہونے کی وجہ اس کا ذہنی اعتبار سے معذور ہونے کی وجہ وہ باپ ہے جو یہ کہتا ہے کہ میں اس بیٹے سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں اور اس دنیا میں اس ناکارہ حالت میں لانے کی وجہ سب سے بڑی وجہ وہی آدمی ہے تو اس کو سمجھیے کہ سگریٹ پینا ہمارے صحت کے لیے نقصان دہ ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح حدیث ہے آپ نے فرمایا ابو داؤد کی روایت ہے لا ضرر ولا ضرار
कि इस्लाम का कायदा यह है कि ना तो किसी को नुकसान पहुंचाओ और ना ही किसी का नुकसान सहो, ना तो किसी को नुकसान पहुंचाओ ना ही किसी का नुकसान, किसी कोई नुकसान करे आप बर्दाश्त करो, तो ये कायदा यह है कि आप किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अगर आप इतने बेवकूफ़ हैं, आप इतने कम समझ हैं, इतने लापरवाह हैं कि अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र नहीं है, अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र नहीं है, तो कम से कम अपने बच्चे की ज़िंदगी की फ़िक्र कीजिए, कम से कम अपनी बीवी की ज़िंदगी की फ़िक्र कीजिए, और जो इंसान आपके साथ रहते हैं ट्रेन में सफ़र यहाँ वहाँ, उनकी ज़िंदगी की फ़िक्र कीजिए, और सिगरेट मत पीजिए, तम्बाकू का इस्तेमाल मत कीजिए। और बताने के लिए इस बाब में जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें हैं कि जितने भी कैंसर आपके गले में होते हैं, ज़बान में होते हैं, मुंह में होते हैं, आप किसी भी हॉस्पिटल में जाएं, टाटा का जो कैंसर का हॉस्पिटल है वहाँ जाकर देखें, आप घबरा कर निकल आएंगे, आपको उल्टी हो जाएगी। ये जितने भी कैंसर होते हैं उसमें से, ये जितने भी कैंसर हैं उसमें से 85 से 90% कैंसर की वजह, जो गले का कैंसर है, मुंह का कैंसर है, ज़बान का कैंसर है, उसमें से 85 से 90% जो कैंसर के केसेस हैं उसकी सिर्फ एक वजह है, तम्बाकू, तम्बाकू सिर्फ एक वजह। इसी तरह जो फेफड़े का कैंसर है, फेफड़े का कैंसर किसी और वजह से भी हो सकता है, फेफड़े के कैंसर के और भी असबाब हैं, लेकिन 80 से 82% फेफड़े का कैंसर सिर्फ और सिर्फ तम्बाकू, बीड़ी या सिगरेट के इस्तेमाल से होता है। ये चीज़ क्यों नहीं हराम होगी, ये चीज़ क्यों नहीं हराम है, लोग क्यों नहीं समझते, कौन ऐसे दिमाग क्यों नहीं काम करता, शैतान के वसवसे में क्यों जा रहे हैं। अल्लाह ताला कह रहा है कि अपनी ज़िंदगी बचाओ, अगर हम अपनी ज़िंदगी नहीं बचाते हैं अल्लाह ताला के फरमान की नाफरमानी कर रहे हैं, अल्लाह ताला के फरमान की हुक्म उदूली कर रहे हैं। अगर हम अपने जिस्म को नहीं बचाते तो हदीस में जो कहा गया कि जिस्म के बारे में भी सवाल होगा, उस जिम्मेदारी को हमने महसूस नहीं किया। तो ये कुरान की आयतें, ये हदीसें बतलाती हैं कि बीड़ी, सिगरेट, तम्बाकू, ये तमाम चीज़ें हराम हैं, और ड्रग्स जितनी भी किस्में हैं ड्रग्स की, वो तमाम चीज़ें हराम हैं। चंद बातें, सब्र कीजिए, मैं अगरचे महसूस करता हूँ कि माशाल्लाह आपने काफ़ी लंबा सब्र किया है, काफ़ी वक्त से बैठे हुए हैं, लेकिन आया हूँ तो चंद बातें आपके सामने रख दूँ कि इन तमाम चीज़ों के हुरमत की तीसरी वजह क्या है। तीसरी वजह है फजूल खर्ची। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया वो कुलू व शरबू वला तुसरिफू के खाओ पियो लेकिन इसराफ ना करो। अल्लाह ताला ने दूसरी जगह इरशाद फरमाया वला तुबदिर तबदीरा इन्नल मुबदिरीन कानू इख्वान अश्शयातीन इन्न शैतान कान लिरब्बिही कफूरा व कान शैतान लिरब्बिही कफूरा। अल्लाह ताला ने कहा वला तुबदिर तबदीरा कि फजूल खर्ची ना करो, फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं और शैतान अपने रब का नाशुकरा है। अब फजूल खर्ची का क्या मतलब है? फजूल खर्ची दो अंदाज में हो सकती है। एक फजूल खर्ची तो वो है कि जिस चीज़ में फजूल खर्ची की जा रही है फ़ी नफ्सही, यानी वो चीज़ जायज़ है लेकिन उसमें हद से ज़्यादा खर्च किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर, छोटी सी मिसाल कि मेरे पास पैसा है, मैं कोई भी शख्स हो सकता है कि मालदार है, उसकी ज़रूरत ऐसी है कि 20 लाख की कार में उसकी ज़रूरत पूरी हो सकती है, उसे कार में बैठ के ऑफिस जाना है, पिकनिक के लिए जाना है, बच्चों के साथ घूमने फिरने जाना है, रिश्तेदारियों में जाना है, कहीं भी जाना है। 20 लाख की कार से, 30 लाख की कार से, 40 लाख की कार मान लेता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा पाबंदी भी इस्लाम में नहीं है, आप खर्च कर सकते हैं, लेकिन अगर 20 लाख की कार से आपका काम चल सकता है तो क्या ज़रूरत है झूठी शोहरत के लिए, झूठे नाम के लिए, लोगों को दिखाने के लिए आप 1 करोड़ की कार खरीदें, आप हीरे लगी हुई कार खरीदें, आप सोने की प्लेट लगी हुई कार खरीदें, आप कोई ऐसी कार खरीदें सिर्फ नाम के लिए, तो ये फजूल खर्ची में शामिल है, इसको समझिए। इसी तरह एक और मिसाल देता हूँ जो हमारे समाज का मसला है।
शादी करनी है, शादी में खर्चे होते हैं और शादी में एक हद तक खर्चे करना चाहिए, लेकिन अगर जो शादी 1 लाख में हो सकती थी, जो शादी 2 लाख में हो सकती थी, जो शादी 3 लाख में हो सकती थी, आप क्यों खर्च कर रहे हैं 10 लाख रुपए? आप किसको दिखाना चाहते हैं? आप किसका फ़ायदा करना चाहते हैं? अब यहाँ रोने की बात है, अगर रोना नहीं आता तो रो लीजिएगा, अकेले में रो लेना कभी। किसको दिखाना चाहते हैं? उस कौम को कि हर गली में, हर सड़क पर, हर सिग्नल पे उसका आदमी या उसकी औरत भीख मांग रही है, किसको दिखाना चाहते हैं? ये पैसा किस लिए खर्च कर रहे हैं आप? निकाब लगा के औरतें, आपकी औरतें, आपकी कौम की औरतें भीख मांगती हैं सिग्नल पे खड़े होके, चौराहे पे खड़े होके, और आप अपनी शादी में 30 लाख खर्चा करते हैं, 40 लाख खर्चा करते हैं। अगर एहसास नहीं है तो फिर शिकवा किस बात का है? अगर आज हम सियासी पार्टियों के पास कटोरे लेकर जाते हैं, जा रहे हैं अपने हुकूक मांगने के लिए, तो शिकवा किस बात का है? अगर इतना भी एहसास नहीं है कि आपके भाई की शादी, आपके भाई की लड़की की शादी नहीं हो रही है सिर्फ पैसे की कमी की वजह से, सिर्फ जहेज की वजह से, और वो किसी गलती में या लड़का गलती का शिकार होता है, और आप अपनी बेटी की शादी में, बेटे की शादी में आप 25 लाख खर्च कर रहे हैं, 30 लाख खर्च कर रहे हैं, 40 लाख खर्च कर रहे हैं, किसके लिए? क्या फ़ायदा होगा? क्या कब्र में काम आएगी वो चीज़? क्या वो चीज़ कब्र में काम आएगी? क्या वो चीज़ आपकी उम्र को बढ़ा देगी? क्या आपकी उम्र 70 साल हो जाएगी? क्या आपकी उम्र 80 साल हो जाएगी? या जन्नत में कोई ख़ास मुकाम मिल जाएगा? क्या मिल जाएगा आपको? इसको समझिए। मैंने इसलिए शुरू में कह दिया था, बातें करना फ़ायदा नहीं है अगर अमल नहीं करना है, अगर समाज को बदलना नहीं है, अगर ज़िंदगी में तब्दीली नहीं लानी है तो बातें करने का क्या फ़ायदा? तो आप इसको समझिए, और ये आपके लिए, आपके लिए, मेरे लिए है कि अगर शादी करनी है कीजिए खर्चा, अल्लाह ने दिया है एक अंदाजे के अतबार से खर्चा कीजिए। मैं नहीं कहता कि आप जो है सिर्फ 10,000 खर्चा कीजिए, मैं कहता हूँ ठीक है 1 लाख खर्चा कीजिए, 2 लाख, 5 लाख, अपनी अपनी कैपेसिटी के अतबार से खर्चा कीजिए, रिश्तेदारों को बुलाइए, लेकिन एक देखिए कि और मुआशरे का माहौल क्या है। बच्चों के पास स्कूल में देने के लिए फीस नहीं है, लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं है, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, इलाज के लिए, दवाई के लिए पैसा नहीं है, ऑपरेशन कराने के लिए पैसा नहीं है, लोग भूखे हैं, लोग नंगे हैं, लोग परेशान हैं, और आप ये हैं कि दौलत का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। जो नेमत अल्लाह ताला ने आपके हाथ में दी है, कल को हिसाब होगा कहाँ से आपने कमाया था और कहाँ खर्च किया था। ये जो रिश्तेदार हैं जिनको आप खिला रहे हैं, ये जो कारोबारी आपके पार्टनर हैं जिनको आप खिला रहे हैं, इस चांदी के प्लेट में चांदी लगी हुई जो आप दावतनामे चांदी के बना के आप तकसीम कर रहे हैं, क्या मरने के वक्त ये काम आ जाएंगे? क्या दुनिया में काम नहीं आते? पैसा ख़त्म हो जाए तो ये लोग आपको दुनिया में काम नहीं आएंगे, तो मरते वक्त क्या काम आएंगे? तो ये झूठी शोहरत के पीछे मत जाइए। कहने का मतलब ये है कि ये फजूल खर्ची का एक रास्ता तो ये है जो लोग करते हैं, और फजूल खर्ची का जो हमारे मौजू से मुतालिक है, फजूल खर्ची का दूसरा रास्ता ये है कि आप हराम चीज़ों में फजूल खर्ची करें, चाहे वो 1 रुपया ही क्यों ना हो, चाहे 10 रुपया ही क्यों ना हो, चाहे 100 रुपया ही क्यों ना हो। आप लोग जो पीने वाले हैं, एक दिन में 10 सिगरेट पीते हैं, इस चेन स्मोकिंग, बड़े फख्र से कहते भी हैं कि मैं जो है चेन स्मोकर हूँ, मैं 10 पीता हूँ, मैं 20 पीता हूँ, मैं दिन भर में 50 पी लेता हूँ, फख्रिया जिक्र भी किया जाता है। 1 रुपया भी हराम में डालेंगे, उसका आपको क़यामत के दिन हिसाब देना पड़ेगा। आप ये 1 सिगरेट 2 सिगरेट, एक पान का भी मसला अलग नहीं, इसको मत समझिएगा पान का मसला अलग है, अगर तम्बाकू वाला पान है तो उसका मसला भी वही है जो सिगरेट का है, जो तम्बाकू का है, कि अगर आप जो पैसा खर्चा करते हैं पान के खाने में, वो पैसा आप हराम में डाल रहे हैं, उसका देखिए समझते नहीं लोग। आप चोरी कर रहे हैं वो गुनाह है, चोरी करता है लोग उसे पकड़ लेते हैं, ये चोर चोर चोर। आदमी तम्बाकू वाला पान खाता है, तम्बाकू खाता है, सिगरेट पीता है, लोग उसे नहीं पकड़ते, उसको लोग चोर नहीं कहते, उसे गलत नहीं समझते। अगर चोरी करेगा 10 रुपया, चोरी करेगा 100 रुपया, अगर 1,000 रुपया चोरी कर ले तो लोग उसे मारेंगे, पीटेंगे, जेल में डालेंगे, और ठीक है डालना सही है, मारना सही है,
لیکن ایک حرام کام وہ کر رہا ہے ایک حرام کام یہ بھی کر رہا ہے جو اپنا 10 روپیہ اپنا 100 روپیہ اپنا 1000 روپیہ حرام چیز میں ڈال کے اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچاتا ہے اپنے بچوں کو بھی نقصان پہنچاتا ہے اپنی بیوی کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے اپنی قوم کو نقصان پہنچا رہا ہے اور قیامت کے دن اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا اس کو سمجھیے یہ چھوٹی بات نہیں ہے اگر آپ اپنی زندگی سے آپ بڑا مشن لے کے چلتے ہیں اگر آپ اپنی زندگی سے چھوٹی برائی ختم نہیں کر سکتے روزمرہ کی برائی ختم نہیں کر سکتے تو آپ بڑی برائی بھی ختم نہیں کر سکتے کیا یہ سگریٹ یہ بیڑی یہ تمام چیزیں کیا یہ پاک چیزیں ہیں نہیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون کہ اے ایمان والو ہم نے جو تم کو جو پاکیزہ روزی دی ہے جو پاک چیزیں دی ہیں اسے کھاؤ اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دوسری جگہ ارشاد فرمایا اپنے نبی کے بارے میں کہ نبی وہ ہیں کہ یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث کہ نبی ایسے ہیں کہ اپنی امت کے لیے ناپاک چیزوں کو گندی چیزوں کو حرام کرتے ہیں اور پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتے ہیں اور نبی میں جلدی جلدی باتیں کہہ رہا ہوں تاکہ کچھ باتیں آپ کے سامنے ہو جائیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لہسن کے بارے میں پیاز کے بارے میں اور اسی طرح کراس نام کا ایک پودا ہوتا اس کے بارے میں نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی پیاز کھاتا ہے اگر کوئی لہسن کھاتا ہے فلا یقربن مصلانا ہمارے مسجد میں نہ آئے فإن الملائکۃ تتعذى مما یتعذى منه بنو آدم کیونکہ فرشتوں کو تکلیف پہنچتی ہے ان چیزوں سے جن چیزوں سے انسانوں کو تکلیف پہنچتی ہے یعنی پیاز کی بدبو سے لہسن کی بدبو سے فرشتوں کو بھی تکلیف پہنچتی ہے انسانوں کو بھی تکلیف پہنچتی ہے اور یہ سنت ہے یہی شریعت ہے کہ اگر کسی نے لہسن کھایا ہے کسی نے پیاز کھایا ہے اس کے منہ میں بدبو ہے تو شریعت کا حکم یہ ہے گھر میں نماز پڑھے مسجد میں نہ آئے گھر میں نماز پڑھے مسجد میں نہ آئے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیشہ ایسا کرے اس کو تعلیم یہ دی گئی ہے کہ آئندہ اگر لہسن کھانا ہے پیاز کھانا ہے یا تو نماز کے بعد کھاؤ اگر نماز سے پہلے کھاتے ہو تو برش کر کے آؤ پھر نماز کے لیے آؤ کیونکہ اس کی بدبو سے فرشتوں کو اور انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے اگر پیاز جو حلال ہے اگر لہسن جو حلال ہے جس کا کھانا جائز ہے اس سے فرشتوں کو تکلیف پہنچتی ہے تو سگریٹ جو حرام ہے تمباکو جو حرام ہے بیڑی جو حرام ہے اور میں اپنی بات کرتا ہوں میں دوسروں کی بات نہیں کرتا لوگوں کے تجربات الگ ہوں گے اگر کوئی تمباکو کھانے والا یا سگریٹ پینے والا معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں اگر بغل میں نماز میں کھڑا ہوتا ہے اس کے منہ سے جو بدبو آتی ہے وہ بدبو میرے یہاں میں نے جو محسوس کیا باتھ روم کی بدبو کی طرح ہوتی ہے باتھ روم کے بدبو کی طرح ہوتی ہے اب یہ الگ بات ہے کہ احساس زیاں جاتا رہا آدمی کو بدبو کا احساس ہی ختم ہو جائے بدبو ہی محسوس نہ ہو تو بات الگ ہے تو اگر پیاز کی بدبو اگر لہسن کی بدبو فرشتوں کو تکلیف دیتی ہے تو کیا سگریٹ کی بدبو کیا تمباکو کی بدبو کیا بیڑی کی بدبو فرشتوں کو تکلیف نہیں دیتی تکلیف دیتی ہے تو یہ بھی یہ چیز حرام ہے کیونکہ یہ گندی چیز ہے ناپاک چیز ہے یہ غلیظ چیز ہے اور نبی تو آئے ہی اس لیے ہیں قرآن نے شہادت دی کہ نبی تو آئے ہی اس لیے ہے کہ گندی چیزوں کو حرام قرار دیں اپنی امت کے لیے اور پاکیزہ چیزوں کو اپنی امت کے لیے حلال قرار دیں بات بہت ساری ہے باتیں لمبی بھی ہو جائیں گی اس لیے اپنی بات کو میں مختصر کر کے ختم کرتا ہوں بہرحال سمجھیے کہ جو اس کے نقصانات ہیں تمام چیزوں کو سمجھیے کہ تمباکو سے ان چیزوں سے مرنے والوں کی تعداد 60 لاکھ ہے شراب سے مرنے والوں کی تعداد تقریباً 56 لاکھ کے آس پاس ہے ہر سال اور ڈرگس سے جو مرتے ہیں ان سے مرنے والوں کی تعداد تقریباً جو ہے 22 لاکھ کے آس پاس ہے یہ تمام چیزیں یہ
سماج کے لیے نافور ہیں اور میں نے شروع میں کہا بار بار وہی بات دہراتا ہوں مقصد تقریر کرنا نہیں ہے اگر ہم اپنے سماج سے برائی کو ختم نہیں کریں گے تو برائی کو ختم کرنے کی کوشش کیجئے چاہے وہ تمباکو کی شکل میں ہو چاہے وہ سگریٹ کی شکل میں ہو بیڑی کی شکل میں ہو ڈرگ کی شکل میں ہو اور ایک آخری بات کہہ کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں جس میں لوگ غلطی کر جاتے ہیں اگر کوئی بیڑی پیتا ہے سگریٹ پیتا ہے یا اگر کوئی ڈرگس خاص طور سے ڈرگس کا استعمال کرتا ہے آپ اس کو محلے سے باہر مت کیجیے اس کو دھتکاریے مت ایک ہمارا ذہن یہ بن گیا ہے گندا آدمی اس کو باہر نکالو نہیں وہ بیمار ہے وہ بیمار ہے اس کو علاج کی ضرورت ہے اگر کوئی آدمی شراب پیتا ہے اگر سگریٹ پیتا ہے اور خاص طور سے ڈرگس کا جو مسئلہ ہے اگر ڈرگس کا استعمال کرتا ہے تو ہمیں اسے دوبارہ جنت کے راستے پر لانا ہے دوبارہ سماج صحیح سماج کی طرف لانا ہے وہ بیمار ہے وہ گندا آدمی نہیں ہے وہ بیمار آدمی ہے اور اس کی مثال کیا ہے میں آخری بات ختم کرتا ہوں مثال کیا ہے ہماری سنت میں کہ ایک دفعہ ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے کہ کئی دفعہ ان کو لایا گیا شراب کی وجہ سے ایک دفعہ شراب پی انہوں نے پھر لایا گیا ان کو جو ہے تعزیر جو ہے سزا دی گئی دو بار تین بار جب چوتھی بار لایا گیا تو بعض صحابہ کرام نے یہ کہا کہ قبحہ اللہ ما اکثر ما یوتا کہ اللہ اسے غارت کرے کتنی بار لایا جاتا ہے کتنی دفعہ شراب پیتا ہے اسے لایا جاتا ہے آپ نے فرمایا اپنے ساتھی کو گالی مت دو انہ یحب اللہ و رسولہ وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے والا ہے عجیب بات ہے شراب بھی ہمیشہ پیتا ہے نبی سے اللہ تعالیٰ سے محبت بھی کرنے والا ہے کہنے کا مطلب ہے کہ جو اچھائی کی جو رمق ہوتی ہے جو ایمان جو ہوتا ہے وہ ختم نہیں ہوتا ہم کو علاج کرنا ہے اس کو کاٹنا نہیں ہے اس عضو کو ختم نہیں کرنا ہے اس عضو کا علاج کر کے اسے دوبارہ ہرا بھرا کرنا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن و حدیث میں جو باتیں ہیں اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہماری سوسائٹی سے ہمارے سماج سے ہمارے نوجوانوں سے بیڑی سگریٹ تمباکو گٹکا اور ڈرگس کی جتنی بھی قسمیں ہیں تمام لعنتیں ختم کر دے اللہ تعالی ہمیں وہ توفیق دے ہمارے اندر وہ قوت ارادی پیدا کرے ایمان کا وہ جذبہ پیدا کرے کہ ہم کوشش کریں تنظیم بنائیں کسی بھی انداز میں ان تمام برائیوں کو اپنے سماج سے یہ وعدہ کریں کہ ہم مٹا کے دم دیں گے اللہ تعالی ہمیں اس بات کی توفیق دے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی النبی الکریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ